اس کی پاکی کا اور بلندی کا جب تک اعتراف نہیں کیا آزمائش پوری نہیں ہوئی۔ یہ ایک قانون ہے جس قانون کے مطابق جب بندہ کسی آزمائش میں آ جائے، پریشانی میں تکلیف میں آ جائے، تو اب اس کو اللہ کی طرف اس کی حمد و ثنا، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی عظمت اور ساتھ ہی اپنی انکساری، اپنی ذلت، اپنی خاری، اپنی بے بسی کا اظہار کرنا پڑے گا، پھر اللہ اس مصیبتوں سے ہمیں نجات عطا فرمائے گا۔ یہ جو آیت مبارکہ جو میں نے پڑھی ہے، یہ سورہ بقرہ سورہ بقرہ کی ہے 160 نمبر آیت مبارکہ۔ اسی طرح اللہ نے سورہ آل عمران میں 99 نمبر پر ایک آیت مبارکہ ارشاد فرمایا، وَلِلَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اور وہ لوگ جنہوں نے اس کے بعد توبہ کر لی، اپنی اصلاح کر لی، تو بے شک اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ مصیبت میں تو آتے نکلے کیسے؟ میں قربانوں کئی واقع علیہ السلام کی ذات گرامی پر نبی نے ہمیں کسی مقام پر کہیں دامن نہیں چھوڑا، ایسے نہیں چھوڑ دیا جاؤ بھائی، اللہ تعالیٰ نے جو توبہ کرنا قبول فرمانا ہے ان لوگوں کی اللہ توبہ بہت جلدی قبول کرتا ہے جو غیر ارادی طور پر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے، ارادہ نہیں تھا ہو گیا۔ یہ بات سورہ نساء آیت نمبر 17 میں فرمایا کہ ہمت توبہ توبہ اللہ للذین یعملون السوء بجہالتی ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما۔ اللہ نے صرف انہیں لوگوں کی توبہ قبول کرنے کا وعدہ فرمایا ہے جو نادانی کے باعث برائی کر بیٹھے، پھر جلد ہی توبہ کر لیں۔ بس اللہ ایسے لوگوں پر اپنی رحمت کے ساتھ رجوع فرمائے گا، اور اللہ بڑے علم بڑی حکمت والا ہے۔ یہ سورہ نساء میں فرمایا۔ اب یہاں پر یہ تو بتا دیا کہ یا اللہ ایسے بھی لوگ ہیں جن کی توبہ قبول نہیں کرتا، کیا ہر ایک کی توبہ قبول ہو جاتی ہے؟ یا ایسا بھی ہے جو رابطہ درگاہ ہے؟ سورہ نساء کی 18 نمبر آیت مبارکہ فرمایا، فلیست التوبۃ للذین یعملون السیئات حتی اذا حضر احدہم الموت قال انی تبت الان ولا الذین یموتون وهم کفار اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما۔ اور ایسے لوگوں کے لیے توبہ کی قبولیت نہیں ہے جو گناہ کرتے چلے جائیں یہاں تک کہ ان میں سے کسی کے سامنے موت آ پہنچے، تو اس وقت کہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں، اور نہ ہی ایسے لوگوں کے لیے ہے جو کفر کی حالت پر مرے، ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم کسی سے کہہ دیں تو یار یہ بڑی بری بات ہے، توبہ کرو توبہ کرو، تو کہتے ہیں یار میری توبہ، یار میری توبہ۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ اللہ کے ساتھ مذاق کیا۔ توبہ ایسا نہیں ہوتی، گناہ بھی کیے جا رہے ہیں اور کہیں کہ ہمارے اوپر، میں اس لیے اپنی کسی کتاب کا یا اپنی ذات کا حوالہ دیا نہیں، میں نے قرآن پاک کا حوالہ دیا ہے کہ مصیبتیں آ کے ٹھہر کیوں جاتی ہیں، مصیبتیں آ کے چلی کیسے جاتی ہیں، مصیبت میں گرفتار ہو جائے تو نکلتے کیسے ہیں، اور یہ اللہ کا قرآن ہمیں بتا رہا ہے۔ یہ جو بلا آ کے دنیا میں ٹھہر گئی ہے اور اپنے پنجے گاڑے جا رہی ہے، رب کعبہ کی قسم ہے یہ قرآن آج کا نہیں ہے، 14 صدیوں پہلے رب کریم نے ہمیں اپنے محبوب پہ نازل فرمایا، اور اسی میں سے یہ سارا گھنٹہ آپ کے بارگاہ میں آتا رہا۔ اس وقت بیماری ٹھہری کیوں ہوئی ہے؟ وہی وبا اتنی دیر آ کے ٹھہرتی نہیں، اور یہ ٹھہر گئی ہے تو اس کی اسباب کیا ہے؟ پوری دنیا میں اس وقت یہ اپنے پنجے مزید گاڑے جا رہی ہے، مزید جانوں کو ڈگلے جا رہی ہے، مزید لوگوں کی جو ہے وہ جانے ان کی موت کا سبب بن رہی ہے۔ وہ بابا قرآن کہتا ہے یہ اس وقت تک تمہارا پیچھا نہیں
نہیں چھوڑے گی جب تک تم گناہوں کا پیچھا نہیں چھوڑو گے. آ جاؤ شاباش, کرتے رہو گناہ. ہم نے اللہ کے نظام کو, اللہ کے سسٹم کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ کی ذات نے اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے خصوصی کچھ اصول, کچھ احکامات, کچھ باتیں ارشاد فرمائی ہیں جن کے مطابق ہم نے چلنا ہے. پاکستان کے اندر یہ بیماری اللہ کرے گی یہاں سے چلی جائے, لیکن جو اس وقت ظاہری صورت حال ہمیں نظر آ رہی ہے اس کے مطابق یہ بیماری جانے والی نہیں, بلکہ مزید پاکستان میں یہ خرابی پیدا کرے گی. میں اسی کے اندر کے قرآن کا سہارا لے رہا ہوں تاکہ کوئی پریشان نہ ہو. اللہ بابا کن کی قبول کرتا ہے؟ جو گناہ کو چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ ان کی قبول کرتا ہے جو گناہ کو چھوڑ دے, اور جو گناہ کو چھوڑے نہیں. یہ قرآن کے الفاظ بھلائی سطح توبہ للذین یعملون السیئات, جو گناہ نہیں چھوڑے گا اس کی توبہ بھی قبول نہیں کی جائے. میں ادھر سے شراب پیے جاؤں ادھر سے کوئی یاد آ گئی تو, ادھر سے جھوٹ بولے جاؤں ادھر سے کوئی یاد آ گئی تو. یہ حالات وہ حالات تھے جس وقت امت مسلمہ کو ایک دوسرے کا دست و بازو رکھ کے اللہ کی طرف رجوع لانی چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع لائے ہم نے ہی مصنوعی بحران پیدا کر دیا, مصنوعی قحط پیدا کر دیا, اشیاء کو تو ہوش میں اور مزید اضافہ کر دیا, چیزوں کو ذخیرہ کیا. یہ وہ ساری باتیں ہیں جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے, یہ وہ ساری باتیں ہیں جن سے قحط آتا ہے, یہ وہ ساری باتیں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کا عذاب بندے کے اوپر مسلط ہوتا ہے. ہم نے بجائے اس کے کہ ہم اپنے ساتھیوں کی, اپنے غریبوں کی, اپنے آس پاس کی, میں قربان جو اسلام